देख रहे हैं बैटल ऑफ लद्दाख। और बैटल ऑफ लद्दाख में आज की बारी यानी आज जो मेहमान हमारे सामने हैं वो मोहताज तारुफ बिल्कुल भी नहीं है। अपने कलम की वजह से, अपने काम की वजह से न सिर्फ लद्दाख के अंदर माने जाते हैं बल्कि पूरे मुल्क के अंदर और बाहर बैरून मुल्क भी उनके काम का लोहा माना जाता है। आज हमारे मेहमान हैं मोहम्मद शफी सागर साहब। इनका ताल्लुक करगिल से है, द्रास से है, ज़ोर कलम आजमाते हैं, शीना और उर्दू ज़बान पर बहुत ज़्यादा महारत रखते हैं, कई किताबों के मुंसिब भी हैं, तहरीर कर रहे हैं और साथ साथ शीना टेक्स्ट बुक जो मेंबर है, शीना टेक्स्ट बुक JNK स्टेट बोर्ड ऑफ स्कूल एजुकेशन के, उसके भी मेंबर हैं और साथ साथ काफ़ी ज़्यादा मशक्क़त करते हैं अपनी ज़ुबान को आगे बढ़ाने के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया मोहम्मद शफी सागर साहब मेरे साथ ज्वाइन करने के लिए। सागर साहब, बहुत खुशी हुई कि आज एक ऐसी शख्सियत से बात कर रहे हैं जो कलम से दुनिया भर को अपनी आवाज़ बताते हैं कि क्या है अंदर की कहानी, क्या वो आप सोचते हैं और किस तरीके से सूरत हाल की अक्कासी आप करते हैं। तो सबसे पहले जो आपसे जानना चाहूँगा, शीना ज़बान और फिर शीना ज़बान का रस्मुल ख़त जिस पर आपने बहुत ज़्यादा काम किया है, इसको प्रोटेक्ट करने के लिए, इसके तहफ़्फ़ुज़ के लिए क्या इक़दामात किए जा रहे हैं और अब आप तो अलहदा UT है, इसको और ज़्यादा मजबूती के साथ आगे बढ़ाया जाए, अगली नस्ल तक पहुँचाया जाए, उसके लिए क्या कुछ काम हो रहा है? जी गौहर साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे एक मौका दिया इस प्रोग्राम पे। तो शीना रस्मुल ख़त का जहाँ तक सवाल है, तो शीना ज़बान एक बहुत पुरानी ज़बान है। ये ज़बान ज़माने कदीम से सीना बसीना मुंतकिल होते हुए इसके जो जितने भी तहजीब सकाफत है, विरसा है, वो हम तक पहुँचा है। तो इसका स्क्रिप्ट नहीं था बुनियादी तौर पे, तो इस पे बहुत काम हुआ है। तो पहले ये बता दूं कि शीना ज़बान बोलने वाले जम्मू कश्मीर, लद्दाख और गिलगित बल्तिस्तान में आबाद हैं। तो शीना स्क्रिप्ट के हवाले से बहुत काम इंडिया के उस तरफ पाकिस्तान में भी हुआ और इंडिया में भी हुआ। तो अभी जो स्क्रिप्ट हमने फाइनल किया वो हाल ही में जो है मसूद कानून सा है, तो उन्होंने, वो भी शीना के बहुत बड़े राइटर हैं, उन्होंने डेवलप किया है और जम्मू कश्मीर स्टेट बोर्ड ऑफ स्कूल एजुकेशन ने इसको एक्सेप्ट किया और उस पर हमने 4th क्लास की बुक बना दी। तो आगे हम कोशिश कर रहे हैं कि ये स्कूलों में जाए, स्कूलों में स्क्रिप्ट को पढ़ाया जाए और जो है इंट्रोड्यूस हो जाए। तो यहाँ पे जो राइटर्स हैं इसी स्क्रिप्ट को बहुत काम कर रहे हैं, किताबें लिख रहे हैं और मुझे उम्मीद है कि मुस्तकबिल में जो है शीना ज़बान की तरक्की के लिए ये बहुत अच्छा रोल अदा करेगा। अब जब हम देख रहे हैं जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी है उसमें मादरी ज़ुबान पर काफ़ी ज़्यादा ज़ोर दिया गया है कि मादरी ज़ुबान में ही अवलीन तरजीह जो है वो दी जाए और बच्चों को पढ़ाया जाए। तो उसमें जब मैं आपके वाले बेल्ट को देखता हूँ, एक कसीर आबादी जो है वो सीना ज़ुबान भी बोलती है। तो क्या आज के दिन में आपको ये उम्मीद है कि अगर उस पैटर्न को अडॉप्ट किया जाए तो और इसको आगे बढ़ाया जा सकता है? एक और नौजवानों का शीना ज़ुबान सीखना, शीना ज़ुबान के फ़रोग़ के लिए सामने आना, क्या आज भी आपको उम्मीद है कि इस तरीके का माहौल है आपके एरिया के अंदर? जी, जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी की जो आपने बात की, तो इसमें हमारे लिए एक सुनहरा मौका है, क्योंकि इसमें जो निसाब है, जो इसकी बात की गई है, पूरी मादरी ज़ुबान की बात की गई है, तो इसमें हमें पहली बार मौका मिलेगा कि हम सारी किताबें जो है शीना में डेवलप कर सकें। मसलन हिसाब शीना में बना सकें, साइंस शीना में बना सकें, सोशल साइंस शीना में बना सकें। तो ये मैं समझता हूँ शीना ज़बान की तरक्की के लिए एक सुनहरा मौका है। तो हमारे नौजवान भी इसमें लगे हुए हैं, तो बहुत कोशिश करते हैं, मेहनत करते हैं। बहुत सारे नौजवान हैं जो लिख रहे हैं और हमारे जो बुजुर्ग राइटर्स हैं वो भी हमें सजेशन दे रहे हैं, लिख रहे हैं। तो इससे मुझे बहुत बड़ी उम्मीद है हुकूमत के इस इक़दाम से। खुसूसन हम जो शीना लैंग्वेज बोलने वाले जो है बहुत खुश हैं, क्योंकि जो नई एजुकेशन पॉलिसी है ये शीना के फेवर में। जी, तो बड़ा इम्पोर्टेंट एक चीज़ मैं अभी आपका जब ये पढ़ रहा था, जो मेरे सामने अभी खोल के है आपका बयो, तो उसमें ये भी कहा गया है कि आपने एक बाज़ाब्ता तौर पर डिक्शनरी बनाई है जो शीना ज़ुबान, हिंदी को शीना और शीना को हिंदी में कन्वर्ट करके आपने इतना बड़ा काम किया जिससे आम
لوگوں کو وہاں کی کافی مدد ملی ہے، اور جو بیرونی ریاست ہے، بیرونی ملک ہے، ہندی زبان کو سمجھتے ہیں، انہیں بھی شینا کے الفاظ کو سمجھنے میں مدد مل رہی ہے۔ یہ کانسیپٹ کب ڈیولپ ہوا، کتنا وقت لگا، اور ملکی سطح پر کس طریقے کی پذیرائی آئی؟ جی، اس حوالے سے میں سب سے زیادہ شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کیندریہ ہندی سنستھان آگرہ کا، جنہوں نے ہمیں یہ موقع دیا۔ انہوں نے ایک پروجیکٹ ہمیں بھیجا کہ ہم نے شینا ہندی ڈکشنری بنانی ہے، تو ہندی شینا ڈکشنری پہ ہم نے وہاں پہ 3-4 سالوں سے کام کر رہے تھے، اور اس سال ہمیں بڑی خوشی ہوئی کہ حال ہی میں یہ ڈکشنری جو ہے چھپ کرا چکی ہے۔ تو یہ بہت بڑا کام تھا، میں سمجھتا ہوں۔ میں کیندریہ ہندی سنستھان آگرہ کے تمام اراکین کا، خصوصاً ڈائریکٹر صاحب کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں آپ کی اس چینل کی وساطت سے۔ تو ایک اور بڑا ادارہ تھا جب ایک ہی ریاست ہوا کرتی تھی جموں کشمیر، تو کلچرل اکیڈمی، جس کے ذمے یہ کام تھا کہ وہ جتنی بھی علاقائی زبانیں ہیں ان کے تحفظ کو یقینی بنائیں، ان کے جو ان کی طرف سے اثاثہ ہے اس کو صحیح طریقے سے رکھے، اور اگلی نسل تک منتقل کرنے کے لیے اقدامات اٹھائے۔ تو ویزاویز شینا، ویزاویز اردو، ویزاویز ہندی، وہ کام میں نے دیکھا کہ کتنا آپ مطمئن ہیں کہ انہوں نے کام کیا آپ کی مقامی زبان کے لیے، اور کیا آج کے دن میں جب آپ ہمارے ساتھ محو گفتگو ہے تو کلچرل اکیڈمی کا کتنا بڑا رول آج کے دن میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ امپورٹنٹ رول ہے، امپورٹنٹ پلیس ہے؟ جی، بڑی بدقسمتی کی بات ہے کہ کلچرل اکیڈمی نے شینا کے حوالے سے بہت کم کام کیا ہے۔ کلچرل اکیڈمی میں ہمارا ایک الگ ونگ تھا جس کے کچھ پوسٹ تھے جو سینکشن ہو چکے تھے، لیکن ان کا انٹرویو ہم بار بار ان سے کہتے رہے اس کا انٹرویو کرا لیجیے تاکہ ہمارا کام بھی آگے بڑھے۔ آپ جانتے ہیں کہ جموں کشمیر کا جو آئین تھا اس میں شینا زبان بھی درج تھی، درج شینا جو لینگویج تھی وہ بھی اس آئین میں شامل تھی۔ تو آئین میں شامل تمام لینگویجز کے لیے جو ہے اکیڈمی نے کام کیا، لیکن ہمارے لیے بہت کم کام کیا۔ صرف چند مشاعروں اور سیمینار کے علاوہ کچھ بھی نہیں کیا۔ نہ ہماری زبان پہ کوئی شعراضہ چھپا، نہ ہماری زبان پہ ہمارے رائٹروں کی کوئی کتاب جو ہے اکیڈمی کی وساطت سے منظر عام پہ آئی۔ تو یہ بہت بڑی بدقسمتی کی بات رہی ہمارے ساتھ۔ تو ہم آگے چاہتے ہیں کہ اکیڈمی اس حوالے سے شینا کی ترقی اور ترویج کے حوالے سے کوئی اچھا کام کرے۔ تو شفیع صاحب، اب ایک علیحدہ یو ٹی آپ بنے ہیں، اور علیحدہ یو ٹی کے اندر ہر ایک شعبہ الگ الگ ہوگا، اور زبانوں کے فروغ کے لیے، ادب کے فروغ کے لیے، کلچر پروموشن کے لیے باضابطہ طور پر یونین ٹیریٹری کے اندر بندوبست ہوگا۔ تو کیا کوششوں کا آغاز ہو گیا ہے کہ اس طریقے کا ایک نظام بنے، یا ابھی اس میں پیچھے ہی ہیں لوگ؟ کیونکہ پولیٹکس میں بڑی چیزیں بہت تیزی سے چلتی ہے، اور ادب یہ ساری چیزیں شاید بیک برنر پر رہ جاتی ہے، جس کی وجہ سے آج حالت یہ ہے کشمیر کے اندر بھی، اور یہی حالت میں لداخ کے اندر بھی دیکھ رہا ہوں۔ جی، ہم نے حال ہی میں گورنر صاحب کو ایک میمورینڈم بھیجی ہے جس میں ہمارے کچھ مسائل ہیں، جیسے کہ شینا زبان کو ایک شیڈول میں شامل کرنا، یا شینا زبان کے لیے جو لداخ کی، جو یو ٹی لداخ کی جو سرکاری زبانیں ہوں گی اس میں شینا زبان کو بھی شامل کیا جائے، یہ ہماری ڈیمانڈ ہیں، اور اکیڈمی میں ہمارا ایک الگ شعبہ ہو۔ ہم امید رکھتے ہیں کہ یو ٹی لداخ کے اندر جو ہے بہت اچھا کام ہوگا، اور ہماری زبان کے لیے ترقی اور اس کو آگے بڑھانے کے لیے پروموشن کے لیے یو ٹی لداخ میں کام ہوگا، یہی ہماری امید ہے اس یونین ٹیریٹری سے۔ شفیع صاحب، ایک چیز بڑا امپورٹنٹ یہ ہے کہ کیا یونیورسٹی لیول پر کوئی ریسرچ کا کام ہو رہا ہے؟ شاید میری نظر میں تو ہے نہیں، کیا آپ نے دیکھا، کیونکہ آپ کو وسیع نظر ہے اس پورے معاملے پر، کیا جب موجودہ سابقہ ریاست تھی اس ٹائم میں، یا ابھی کوئی پلان ہے کہ کوئی ریسرچ کا پروگرام ہوتا ہو کچھ اس طریقے سے؟ فی الحال تو اس سال تو اس کووڈ-19 کے چلتے ہوئے شینا زبان میں کوئی بھی پروگرام نہیں ہوا۔ ہاں، جب جموں کشمیر ایک ریاست ہوا کرتی تھی اس وقت اکیڈمی کے وساطت سے کچھ مشاعرے، کچھ پروگرامز، کچھ سیمینار جو ہے لداخ کے اندر، کارگل کے اندر اور جموں کشمیر کے مختلف ڈسٹرکٹس کے اندر جو ہے یہ پروگرام چلتے تھے۔ تو اب پتہ نہیں یو ٹی کا کیا پلان ہے، اس کا کوئی مجھے زیادہ علم نہیں ہے۔
تو لیکن مجھے امید ہے کہ یو ٹی میں جو ہے بہتر کام ہوگا ریاست کے اس مناسبت سے. اب ذرا بات سیاسی بھی ہو، کیونکہ قلمکار جب بات کرتے ہیں تو دل سے کرتے ہیں. یہ بتائیے گا کہ موجودہ دور کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ جب آپ ریاست سے یو ٹی بنے ہیں، کتنی تبدیلیاں آپ کو نظر آ رہی ہیں اور مستقبل کس طریقے کا آپ دیکھ پا رہے ہیں؟ جی، یہاں پہ واضح ہے کہ جب یو ٹی بنی، جو لے اور کارگل 2 ڈسٹرکٹ ہوا کرتے تھے، لے یو ٹی کے فیور میں تھا اور ضلع کارگل جو ہمارا ضلع تھا وہ یو ٹی کے اپوزٹ میں تھا، مخالف پد میں تھا. تو اب لوگوں کو لگتا ہے کہ یو ٹی کے آنے کے بعد ان کی نوکریاں سیف نہیں ہیں، ان کا جو زمین ہے وہ سیف نہیں ہے. آج بھی لداخ کے نوجوان جو ہے 6 شیڈول کے لیے کوشش کر رہے ہیں، جدوجہد کر رہے ہیں. لیکن مجھے امید ہے، ہمیں اس بات کا پورا یقین ہے کہ آنے والے وقت میں جو ہے یہ سارے مسئلے حل ہو جائیں گے، لداخ کو 6 شیڈول ملے گا اور لوگوں کے خدشات بھی دور ہو جائیں گے. بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ جوائن کرنے کے لیے. شفیع صاحب، بات شینا زبان کی ہو رہی تھی اور شینا زبان کے ماہر ادیب اور قلمکار ہمارے ساتھ تھے کہ کس طریقے کی ناانصافیاں ہو رہی ہیں اور کیا کچھ امیدیں انہیں آج ہے. فی الحال بیٹل آف لداخ میں آج میرے ساتھ بس اتنا ہی. آپ بنے رہیں گے ہمارے ساتھ. خبروں، تجزیوں اور تبصروں کا سلسلہ گلستان نیوز پر لگاتار جاری ہے. ہمارے ساتھ دیجیے گا.